अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पेशे खिदमत है कहानी कनीज़ शहज़ादी। दोनों भाई बेहद उदास नज़र आ रहे थे। उनकी आंसू भरी निगाहें अपने घोड़े पर लगी थीं, जो सहन में बेरी के दरख्त से बंधा हुआ था। अंदर उनका बाप लेटा हुआ था। वो कई रोज़ से बीमार था और वक्फे वक्फे से उसके खांसने की आवाज़ें उनके कानों में आ रही थीं। अजीज़ ने अपने छोटे भाई शरीफ की तरफ देखा और भराई हुई आवाज़ में बोला, मेरे तो वहमो गुमान में भी ये बात ना थी कि हमारे प्यारे घोड़े चिंकी को हमसे एक रोज़ जुदा होना पड़ेगा। जब मैंने अब्बा के मुंह से ये बात सुनी कि चिंकी को फ़रोख्त कर दिया जाएगा तो मेरा दिल उछल कर हल्क में आ गया था और आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। अगर चिंकी को ना बेचा गया तो फिर अब्बा की दवा भी ना आ सकेगी। शरीफ अपने आंसुओं को रोकते हुए बोला, हमें अब्बा की दवाई का बंदोबस्त हर हाल में करना होगा। अब्बा की ज़िंदगी चिंकी से ज़्यादा कीमती है। अभी वो दोनों इन्हीं बातों में मसरूफ़ थे कि उनकी माँ वहाँ आ गई। वो दोनों को घूर कर बोली, अरे तुम दोनों अभी तक गए नहीं? सूरज सर पर आ गया है, मंडी कब तक पहुँचोगे? तुम दोनों तो बहुत ही सुस्त लड़के हो। अभी चले जाते हैं माँ, अजीज़ ने जवाब दिया। चिंकी बेचारा भूखा है, अभी उसे कुछ और खा पी लेने दो। वाकई बहुत बुरा ज़माना आ गया है। उनकी माँ नाराज़ होकर बोली, बाप बुखार में पड़ा तप रहा है और ये दोनों इस काले घोड़े की मोहब्बत में मरे जा रहे हैं। तुम दोनों का दिमाग तो ठीक है। माँ तुम फिक्र मत करो, चिंकी को फ़रोख्त करने के बाद हम सीधे बड़े हकीम जी के पास जाएंगे। शरीफ जल्दी से बोला। उनकी माँ बुड़बुड़ाती हुई अंदर चली गई। उसके जाते ही अजीज़ ने घोड़े को खोला और फिर वो दोनों उसको बेचने के लिए जानवरों की मंडी की तरफ चल दिए। उन्हें अपने घोड़े चिंकी से बेहद मोहब्बत थी। ये घोड़ा बचपन ही से उनके पास था। दोनों भाइयों ने उसको बड़ी मोहब्बत से रखा था। अच्छी खिलाई पिलाई और बेहतरीन देखभाल की वजह से उनका घोड़ा बेहद तंदुरुस्त व तवाना और ख़ूबसूरत हो गया था। अजीज़ और शरीफ दोनों भाई थे। अजीज़ की उम्र 13 साल की थी और वो अपने छोटे भाई शरीफ से 2 साल बड़ा था। उनका बाप शाही महल में दरबान की हैसियत से मुलाजिम था, मगर अभी चंद दिन हुए वो अचानक ही बीमार पड़ गया। बीमारी की वजह से उसे नौकरी से निकाल कर उसकी जगह दूसरा आदमी रख लिया गया था। उनके बाप की नौकरी छुट्टी तो चंद दिनों तक जमाशुदा पूंजी से घर का खर्च चलता रहा, मगर ये पसंदाज की हुई रकम भी जल्द ख़त्म हो गई और घर में फाकों की नौबत आ गई। अजीज़ ने बड़ी कोशिशों के बाद एक जगह मेहनत मजदूरी शुरू कर दी, मगर यहाँ उसे पैसे बहुत कम मिलते थे। इन पैसों में या तो खाने पकाने की चीज़ें ही आ सकती थी या फिर बाप की दवा दारू। उनके बाप ने ये हालत देखी तो उसने फ़ैसला कर लिया कि घोड़े का वजूद चूँकि इस घर में बेकार है, लिहाजा इसको फ़रोख्त कर दिया जाए। उसका ख्याल था कि वो इस रकम से अपना इलाज करवाएगा ताकि दोबारा सेहतयाब होकर नौकरी के काबिल हो सके और घर के हालात ठीक हो जाएं। उसके इस फैसले ने अजीज़ और शरीफ को बेहद गमगीन तो कर दिया था, मगर उन्होंने ज़बान से इसके खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं निकाला। चुपचाप बाप के फैसले पर सर झुका दिया। जब वो दोनों जानवरों की मंडी के करीब पहुँचे तो अजीज़ एक जगह रुक गया। उसकी आंखें चमक रही थीं। उसने जल्दी से कहा, शरीफ शरीफ रुक तो, मेरे जहन में एक बड़ी अच्छी तजवीज़ आई है। उसकी बात सुनकर शरीफ रुक गया और सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखने लगा। अजीज़ बोला, देख, हम सदा गरीब तो नहीं रहेंगे। एक दिन हमारे पास भी बेहद दौलत होगी, क्यों है ना? भाई अजीज़, तुम तो देवों और परियों के ख्वाब देखते थे, आज ये कैसी उल्टी छलांग लगाई है कि अमीर बनने की सोचने लगे। शरीफ ने हैरत भरे अंदाज में कहा, मजाक छोड़ो, आज रात भी मैंने परिस्तान की शहजादी के साथ उसके जादू के उड़ने वाले कालीन पर सैर की थी, मगर ये ख्वाब तो मैं तुझे फिर कभी सुनाऊंगा। इस वक्त तो मैं ये कह रहा हूँ
کہ ہم जिस किसी को भी अपना चिंकी बेचें, कुछ दिनों के बाद उसकी रकम वापस देकर उसे दोबारा हासिल कर सकते हैं। वाह! शरीफ उछल पड़ा। तुम्हारी बात तो सोने में तोले जाने के काबिल है, मगर भाई अजीज़ ये भी तो सोचो, अगर अल्लाह के फजलो करम से हम इतने पैसे वाले बन भी गए कि हम चिंकी की कीमत अदा कर सकें, तो हम उसको कहाँ तलाश करेंगे? हो सकता है कि उसके नए मालिक से हमारी फिर मुलाकात ही ना हो। उसकी तो फिक्र मत कर, अगर तूने हिम्मत ना हारी तो ये काम भी आसान हो जाएगा, अजीज़ बोला। और मेरी फिक्र तुम मत करो, मैं गोलियां तो हारता नहीं हूँ। हिम्मत भला कहाँ से हार जाऊँगा, शरीफ हंसकर बोला। अजीज़ को जैसे कुछ याद आ गया, वो शरीफ को घूरने लगा। अबे तू बहुत चोर है, कल मैंने अपनी गोलियां शक्कर के खाली डिब्बे में भरकर बावर्ची खाने वाले तख्ते पर रख दी थी। शज्जू बता रहा था कि तूने उसकी आंखों के सामने इस डब्बे में से उन्हें निकाल लिया था। अजीज़ ने सख्त लहजे में कहा। ये शज्जू भी बड़ा चुगलखोर है, मुझसे कह रहा था कि अजीज़ को ये बात नहीं बताऊंगा। घर चलने दो, अच्छी तरह उसकी खबर लूँगा। शरीफ ने बड़े गुस्से से कहा। फिर उसने अपनी अटनी से गोलियां निकालकर अजीज़ की तरफ फेंक दी। ये पकड़ो अपनी गोलियां, इन्हीं के लिए मरे जा रहे हो ना? अजीज़ ज़मीन पर से कांच की रंग बिरंगी गोलियां उठाने लगा। गोलियां उठाकर जब वो खड़ा हुआ तो उसकी नज़र चिंकी पर पड़ी। वो चूक कर बोला, हम लोग भी कितने अहमक हैं, अपनी लड़ाई झगड़े में चिंकी को तो भूल ही गए थे। उसने शरीफ की तरफ देखा, उसका मुंह फूला हुआ था। चल भाई, उसने शरीफ से कहा। नहीं जाता, शरीफ ने अकड़ कर कहा। तो क्या तो इस आदमी का ताकुब नहीं करेगा जिसके हाथ हम अपनी चिंकी को फ़रोख्त करेंगे? अजीज़ ने हैरत से पूछा। मुझे क्या ज़रूरत है? शरीफ ने और ज़्यादा बेरुखी दिखाई। अच्छा तो ये सारी गोलियां ले ले और मान जा, अजीज़ ने नरमी से कहा। तेरा काम सिर्फ इतना होगा कि तू इस आदमी का घर देख ले, फिर मैं मेहनत मजदूरी करके कुछ रकम जमा कर लूँगा। चंद ही हफ्तों में हमारा चिंकी हमारे दरवाजे पर खड़ा ही नहना रहा होगा। नहीं, शरीफ ने चीख कर कहा। उसका गुस्सा अभी तक ठंडा नहीं हुआ था। अजीज़ उसे घूरने लगा। शरीफ वापस मुड़ गया। अजीज़ उसे जाता देखता रहा, फिर वो भी झटके से घूमा और मंडी की तरफ चल पड़ा। शरीफ की तमाम अकड़-फू सिर्फ उस हद तक थी कि वो अजीज़ पर ज़ाहिर करना चाहता था कि उसकी बातों ने उसे सख्त नाराज़ कर दिया है। उसे चिंकी से बहुत प्यार था, इसलिए वहाँ से टला नहीं था। वो एक लंबा चक्कर काट कर मंडी में दाखिल हुआ और भूसे के एक ढेर के पीछे छुपकर अजीज़ को देखने लगा, जो चिंकी की रस्सी थामे किसी गाहक के इंतज़ार में खड़ा था। शरीफ को अपने भाई की तजवीज़ बहुत पसंद आई थी और उसने तहिया कर लिया था कि उस शख्स का ठिकाना मालूम करके ही दम लेगा जो चिंकी को ख़रीदेगा, ताकि जब उनके पास पैसे जमा हो जाएं तो दोबारा उसे हासिल कर सकें। उसे भूसे के ढेर के पीछे छुपे हुए कुछ ही देर हुई थी कि अजीज़ के पास एक नौजवान आया। वो लंबा चौड़ा और बेहद खूबसूरत था, बिल्कुल किसी मुल्क का शहजादा मालूम देता था। वो घोड़े को थपथपाते हुए अजीज़ से उसके मुतालिक बातचीत करने लगा। फिर उसने अपने लिबादे की जेब से अशरफियों की एक थैली निकाली और अजीज़ को थमाकर घोड़ा उसे ले लिया। अशरफियों से भरी थैली पाकर अजीज़ की तो बाँछें खुल गईं। बेहतरीन से बेहतरीन घोड़ा भी 10-12 अशरफियों में बड़े मज़े से आ जाता था, मगर थैली में पूरी 100 अशरफियाँ थीं। वो चिंकी की मोहब्बत भूल कर अशरफियों की थैली बगल में दबाकर सीधा घर की तरफ भाग लिया। ला हौला वला कुव्वता। अशरफियाँ देखकर तो भाई अजीज़ खुशी से बेहाल हो गए हैं। मैं तो समझ रहा था कि वो चिंकी को अपने से जुदा करके बहुत रंजीदा होंगे, इससे आखिरी बार गले मिलकर धाड़े मार मार कर रोएंगे, मगर बजाय आंसू बहाने के उन्होंने तो खुशी खुशी घर की तरफ दौड़ लगा दी है। शरीफ ने बड़े अफसोस से सोचा। वो खूबसूरत नौजवान घोड़े की रस्सी पकड़े पकड़े एक तरफ को रवाना हो गया। ऐसा मालूम देता था कि उसको कहीं करीब ही जाना है, इसलिए वो घोड़े पर सवार होने की बजाय पैदल ही चल पड़ा। शरीफ भूसे के ढेर के पीछे से निकला और नौजवान के पीछे चल दिया। वो लोग कुछ ही दूर गए होंगे
کہ وہاں پر ایک سرائے آ گئی۔ نوجوان نے چنکی کو سرائے کے ایک ملازم کے حوالے کیا اور خود سرائے کے اندر داخل ہو گیا۔ شریف ایک جگہ ٹھہر کر سوچنے لگا، یہ نوجوان تو شاید کسی دوسری جگہ کا رہنے والا ہے اور اب واپس جانے والا ہے۔ وہ سرائے میں سے اپنا سامان لینے گیا ہوگا۔ یہ سوچ کر اس کا دل ڈوبنے لگا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ نوجوان سرائے سے نکلا اور اس کے ہاتھوں میں چمڑے کا ایک خوبصورت تھیلا تھا۔ اتنی دیر میں سرائے کا ملازم گھوڑے کو اس کے قریب لے آیا۔ نوجوان نے سرائے کے ملازم کے ہاتھ پر ایک اشرفی رکھی اور اسے گھوڑا لے کر اس پر سوار ہو کر تیز رفتاری سے ایک طرف کو روانہ ہو گیا۔ شریف بھاگ کر اس ملازم کے پاس پہنچا جس کی ہتھیلی پر نوجوان کی دی ہوئی اشرفی رکھی تھی اور وہ مسرت بھرے انداز میں اشرفی کو تک رہا تھا۔ شریف نے اس سے کہا، بھائی، یہ نوجوان کہاں کا رہنے والا تھا؟ سرائے کے ملازم نے جلدی سے مٹھی بند کر لی اور شریف کو غور سے دیکھ کر بولا، کیوں بے چھوکرے، میں تجھے یہ کیوں بتاؤں کہ وہ ہمارے پڑوسی ملک کے ایک تاجر کا بیٹا ہے اور وہ تاجر شہر سونا چاندی میں رہتا ہے، اور وہ نوجوان جس کا نام خرم ہے واپس اپنے شہر گیا ہے۔ نہیں بتاتے ہو نا تو نہ بتاؤ، مرا تو نہیں جاؤں گا۔ ویسے بھائی ایک بات ضرور ہے، شہر سونا چاندی کی انجیریں بڑی لاجواب ہوتی ہیں، اور تم نے کیا تمہارے باپ نے بھی ایسی انجیریں نہیں کھائی ہوں گی؟ شریف نے بڑی سنجیدگی سے کہا، ہاں لڑکے، بات تو صحیح ہے، میرے باپ نے تو نہیں مگر میرے دادا نے وہ انجیریں ضرور کھائی تھیں، وہ ان کی بے حد تعریف کرتے تھے۔ کیا تم شہر سونا چاندی کا چکر لگاؤ گے؟ سرائے کے ملازم نے پوچھا۔ ہاں، تو مجھے ایک بے حد ضروری کام ہے، شریف نے سر ہلا کر کہا۔ تو پھر میرے لیے وہ انجیریں ضرور لیتے آنا، اس سرائے کے ملازم نے خوش آمدانہ انداز میں کہا۔ لو، تم یہ اشرفی رکھ لو، اس اشرفی کی کافی انجیریں آ جائیں گی۔ میرا نام خالد ہے۔ شریف نے اسے اشرفی لے لی اور اسے سلام کر کے وہاں سے چل دیا۔ اسے بڑی تیز بھوک لگ رہی تھی۔ ایک بھٹیارے کے تندور کے آگے بیٹھ کر اس نے گرم گرم روٹیاں اور مولی کی بھجیا کھائی۔ کھانا کھا کر جب اس نے بھٹیارے کو وہ اشرفی دی جو اسے خالد نے دی تھی تو بھٹیارا چونک گیا۔ خجالت بھری مسکراہٹ سے بولا، میں تو سمجھا تھا کہ تم کوئی غریب لڑکے ہوگے، میں شرمندہ ہوں کہ تمہاری خدمت میں مولی کی بھجیا کے علاوہ کچھ اور پیش نہیں کر سکا۔ مچھلی تلی تھی، وہ ختم ہو گئی، اور یہ تو تم جانتے ہی ہو کہ آج گوشت کا ناغہ ہے۔ شریف کچھ نہیں بولا، اس سے بقیہ نقدی لی اور وہاں سے چل پڑا۔ وہ گھر تو جانا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اپنے دل میں عہد کر لیا تھا کہ بغیر چنکی کو لیے وہ گھر میں قدم بھی نہیں رکھے گا۔ دراصل اسے عزیز کی خود غرضی پر غصہ آ گیا تھا۔ اشرفیاں پا کر وہ کیسا خوش ہو گیا تھا، چنکی کی ساری محبت دل سے فراموش کر دی تھی۔ اس نے سوچا کہ جب وہ چنکی کو لے کر گھر جائے گا تو عزیز کو اسے ہاتھ بھی نہیں لگانے دے گا، مگر مسئلہ تو یہ تھا کہ چنکی کو کیسے حاصل کیا جائے۔ وہ تو شہر سونا چاندی کے ایک تاجر کے بیٹے خرم کے پاس تھا، اور شہر سونا چاندی وہاں سے کوسوں دور تھا۔ وہ وہاں پہنچ بھی جائے تو اتنے بڑے شہر میں خرم کو کہاں ڈھونڈے گا؟ یہی سب باتیں سوچتا ہوا وہ ایک باغ میں جا پہنچا۔ باغ بہت بڑا تھا، اس میں طرح طرح کے پھل اور پھولوں کے درخت لگے ہوئے تھے۔ شریف ایک درخت کے نیچے ہری ہری گھاس پر لیٹ گیا۔ کھانا کھانے کی وجہ سے اس کے ذہن پر غنودگی چھانے لگی تھی۔ چند ہی لمحوں میں وہ گہری نیند سو چکا تھا۔ ابھی اسے وہاں سوئے ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ وہاں پر باغ کا مالک آ نکلا۔ وہ خوب لمبا تڑنگا اور لہیم شہیم شخص تھا، اور شکل و صورت سے بے حد خوفناک نظر آتا تھا۔ اس کے چہرے پر بڑی بڑی مونچھیں تھیں اور اس کی آنکھیں بالکل سرخ ہو رہی تھیں۔ شریف کو اپنے باغ میں سوتا دیکھ کر اس کا چہرہ غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ اس نے ایک ٹھوکر مار کر شریف کو جگایا اور بولا، کیوں بے، یہ تیرے باپ کا باغ ہے؟ شریف اٹھ کر بیٹھ گیا اور آنکھیں مل کر اسے بڑے غور سے دیکھنے لگا، اور پھر خوفزدہ ہو کر وہاں سے بھاگنے کا ارادہ کیا ہی تھا کہ اس آدمی نے اسے جھپٹ کر دبوچ لیا۔ شریف مارے خوف کے تھر تھر کانپنے لگا۔ جاتا کہاں ہے بے؟
अब तो तू मेरी कैद में है, उस आदमी ने दांत पीस कर कहा। शरीफ डर के मारे रोने लगा। उस आदमी ने एक कहकहा लगाया और शरीफ को कान से पकड़कर अपने मकान में ले गया, जो बाग के अंदर ही बना हुआ था। मकान के अंदर 3 आदमी और भी थे। आदमी ने शरीफ को जोर से धक्का दिया और शरीफ सामने वाली दीवार से टकराते टकराते बचा। वो जल्दी से संभल गया और हाथ जोड़कर बोला, ऐ आदमखोर देव, मुझे माफ़ कर दे। अबे, मैं तुझे देव नज़र आता हूँ? उस आदमी ने धाड़ कर कहा। भाई अजीज़ ही मुझे बताते थे कि उन्होंने रात को जो ख्वाब में देव देखा था वो सुर्ख सुर्ख आंखों वाला था। उसके चेहरे पर बड़ी बड़ी मूंछें थीं। वैसे 12 साल तक के बच्चों को देव देखने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि इससे उनके दिल बंद हो जाने का ख़तरा होता है। यही वजह है कि हमारे बादशाह ने परिस्तान से आने वाले देवों पर अपने मुल्क में आने पर पाबंदी आयद कर दी है, ताकि 12 साल से कम उम्र बच्चे उन्हें ना देख सकें। वैसे क्या आप मेरी हिम्मत की दाद नहीं देंगे कि मैं अभी सिर्फ 11 साल का हूँ और आपको देखकर मरना तो दूर की बात, बेहोश तक नहीं हुआ हूँ। अबे मुर्गी के अंडे, मैं देव नहीं हूँ, मेरा नाम मंगू डाकू है, उस आदमी ने कहा। मगर आपने कहा तो देव जैसा लगाया था। शरीफ कुछ उलझ कर बोला। मंगू डाकू आग बगोला हो गया। देव तो तेरे बाप ने भी नहीं देखा होगा। मेरी तो समझ में नहीं आता कि तूने ये देव देव की रट क्यों लगा रखी है। अगर तूने अब देव का नाम लिया तो ऐसा झांपड़ दूंगा कि गर्दन तोते की तरह फिर जाएगी। फिर मंगू डाकू को अपने एक साथी की तरफ मुड़ा और उससे बोला, इसको भी महपारा के साथ बंद कर दो, उसके साथ इसको भी बेच देना। इसका हुक्म पाते ही उसके साथी ने शरीफ को बाजू से पकड़ा और एक तहखाने में बंद कराया। तहखाने में मोमबत्ती जल रही थी। शरीफ ने मोमबत्ती की रोशनी में एक नहायत हसीन और जमील लड़की को देखा, जो कि 16-17 साल की होगी। वो लड़की हैरत से शरीफ को देखने लगी। फिर उसने पूछा, लड़के, तुम कौन हो? जी, मैं शरीफ हूँ, जनाब दोस्त मोहम्मद का बेटा। अजीज़ मेरा बड़ा भाई है। अपनी अम्मी का नाम मुझे अभी तक मालूम नहीं, क्योंकि हमारे अब्बा कभी तो उन्हें शरीफ की माँ कहकर बुलाते हैं और कभी अजीज़ की माँ। शरीफ ने शर्मा कर कहा। लड़की हंस पड़ी, फिर चूक कर बोली, मगर तुम मंगू डाकू के हत्थे कैसे चढ़ गए? मुझे नींद आ रही थी, मैं उसके बाग में सो गया। वो नाराज़ हो गया और मुझे पकड़कर यहाँ बंद कर दिया। मगर आप कौन हैं? मैं बदकिस्मत महपारा हूँ। जब से मैं होश में संभाला है, खुद को मंगू डाकू के कब्ज़े में पाया है। इससे पहले वो मुझसे अपने घर के सब काम करवाता था। अब वो मुझसे शादी करना चाहता है, मगर मैंने इनकार कर दिया है। मेरे इनकार से मुश्ताल होकर उसने मुझे इस तहखाने में कैद कर दिया है। अब वो मुझे कनीज़ बनाकर शहर सोना चांदी में किसी रईस आदमी के हाथ बेच देगा। शहर सोना चांदी का नाम सुनकर शरीफ बुरी तरह चौंका था। महपारा उदास होकर बोली, ना जाने मेरे माँ बाप कौन होंगे। मंगू डाकू तो मुझे भी फ़रोख्त करने का कह रहा था, शरीफ ने बताया। बहुत कमीना है वो। महपारा शरीफ को प्यार करते हुए बोली, तुम तो बहुत अच्छे लड़के हो। तुम्हारी अम्मी तुम्हें बहुत याद कर रही होंगी और तुम्हारी याद में कितना तड़प रही होंगी। खैर, ये बात तो नहीं है बहन महपारा, अम्मी सिर्फ उसी वक्त तड़पती हैं जब उनके सर में दर्द होता है, शरीफ ने बड़े भोलपन से कहा। महपारा मुस्कुराने लगी, फिर एकदम परेशान होकर बोली, अगर मंगू डाकू ने तुम्हें भी मेरे साथ बेच दिया तो फिर शायद तुम कभी भी अपने घर का मुंह नहीं देख सकोगे। क्या घर का भी मुंह होता है? शरीफ ने ताज्जुब से पूछा। मैंने तो कभी घर का मुंह नहीं देखा। मेरा मतलब था कि तुम कभी भी अपने घर नहीं जा सकोगे। महपारा ने मुस्कुराकर अपनी बात की वजाहत की। शहर सोना चांदी जाना मेरी दिली ख्वाहिश थी, शरीफ ने बताया। क्यों? महपारा ने हैरत से पूछा। वहाँ मेरा दोस्त चिंकी गया हुआ है, शरीफ ने जवाब दिया। महपारा बोली, ये चिंकी साहब क्या चीन के कोई आदमी हैं? चिंकी चीन का आदमी नहीं, एक चीनी घोड़ा है। हमारे मामू किसी काम से चीन गए थे, वहाँ से ये घोड़ा लाए थे। इस वक्त वो बहुत छोटा सा था। मैंने और अजीज़ भाई ने उसे पाल लिया
اور جب وہ بڑا ہو گیا تو ہم دونوں اس پر خوب سواری کرتے تھے۔ پھر ایسا ہوا کہ ہمارے ابا بیمار ہو گئے۔ اس بیماری کی وجہ سے ان کی نوکری بھی چھوٹ گئی۔ گھر کا خرچ چلانے اور ابا کی دوا وغیرہ کے لیے پیسوں کی ضرورت پڑ گئی تو ابا نے اسے بیچ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے اور بھائی عزیز نے یہ سوچا کہ جو آدمی بھی چینکی کو خریدے گا ہم اس کا پیچھا کر کے اس کے گھر کا پتہ معلوم کر لیں گے۔ پھر کچھ عرصے کے بعد جب ہمارے پاس کچھ پیسے جمع ہو جائیں گے تو اپنا چینکی اس سے دوبارہ خرید لیں گے۔ بھائی عزیز نے منڈی میں چینکی کا سودا ایک نوجوان سے کر دیا۔ وہ نوجوان بہت امیر تھا۔ اس نے بھائی عزیز کو چینکی کے بدلے 100 اشرفیوں کی تھیلی دی تھی جو کہ اس کی قیمت سے بہت زیادہ تھی۔ 100 اشرفیاں دیکھ کر بھائی عزیز نے چینکی کی محبت دل سے فراموش کر دی اور خوشی خوشی گھر بھاگ گئے۔ میں اس آدمی کے پیچھے گیا اور اب مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ شہر سونا چاندی کے کسی تاجر کا بیٹا ہے اور اس کا نام خرم ہے۔ اب میری قسمت نے مجھے خود ہی یہ موقع فراہم کر دیا ہے کہ میں شہر سونا چاندی جاؤں اور اپنے پیارے گھوڑے چینکی کو حاصل کرنے کی کوشش کروں۔ تمہاری کہانی تو بے حد عجیب و غریب ہے، ماہپارہ متاثر ہو کر بولی۔ ایسا معلوم دیتا ہے کہ تم کو اپنی چینکی سے بہت پیار ہے۔ ماہپارہ کی بات سن کر شریف کا دل بھر آیا۔ بڑی جذباتی آواز میں بولا، بہن ماہپارہ، اگر آپ چینکی کے ہنہنانے کی آواز سن لیتی تو مارے حیرت کے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیتی۔ بس ایسا ہی معلوم دیتا تھا کہ جیسے دور کہیں نقرئی گھنٹیاں ہولے ہولے بج اٹھی ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ گھوڑا ضرور اتنی ہی خوبیوں کا مالک ہوگا، جب ہی تو تم اس کے لیے اتنے پریشان ہو رہے ہو اور اتنی مصیبتیں اٹھا رہے ہو۔ ماہپارہ نے مسکرا کر کہا۔ شریف سر ہلا کر کسی سوچ میں ڈوب گیا۔ یہ اگلے دن کا ذکر ہے۔ ماہپارہ اور شریف سو کر اٹھے تو منگو ڈاکو کا ایک ساتھی ان کے لیے ناشتہ لے کر آیا۔ جب وہ دونوں ناشتے سے فارغ ہو گئے تو منگو تہ خانے میں داخل ہوا۔ شریف اسے دیکھ کر نتنے سکیڑنے لگا۔ منگو ڈاکو نے ماہپارہ کو نرم لہجے میں مخاطب کر کے کہا، ماہپارہ، مجھے تیری حالت پر افسوس ہوتا ہے۔ تو اتنے آرام و آسائش کو چھوڑ کر ایک معمولی کنیز بن جانے کو تیار ہے۔ لیکن منگو ڈاکو، مجھے اس پر کوئی افسوس نہیں ہے۔ یہ سب کچھ میری تقدیر میں لکھا تھا۔ تقدیر کے لکھے پر افسوس کرنا بیکار ہے۔ ماہپارہ نے بڑے اطمینان سے کہا، تو ایک نادان لڑکی ہے، یہ نہیں جانتی کہ تجھے یہاں سے رخصت کرتے وقت میرے دل کی کیا حالت ہو رہی ہے۔ منگو ڈاکو، جس نے اپنی زندگی میں ہزاروں انسانوں کے ٹکڑے کیے ہیں، آج خود اس کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے۔ ماہپارہ، تو یہ سوچ، میں نے تجھے بچپن ہی سے اپنے پاس رکھا ہے، آخر تم مجھ سے شادی کیوں نہیں کر لیتی؟ میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، عزت ہے، دولت ہے، شہرت ہے۔ میرا نام سن کر بڑے بڑے بہادر تھر تھر کانپنے لگتے ہیں۔ میرے پاس اتنا مال ہے کہ میں کھڑے کھڑے اس شہر کو خرید سکتا ہوں۔ تم مجھ سے کیوں نفرت کرتی ہے؟ منگو ڈاکو نے کہا، تو ایک ظالم ڈاکو ہے۔ تو نے بے گناہ لوگوں کو مار مار کر ان کی دولت پر قبضہ کیا ہے۔ بھلا تجھ جیسے مکار اور ظالم شخص سے نفرت کیوں نہیں کی جائے؟ تو ہی وہ شخص ہے جس نے مجھے میرے ماں باپ سے جدا کیا تھا۔ میں تجھ سے شادی کروں گی، ہو نہ ہو۔ اس کی باتیں سن کر منگو ڈاکو کو طیش آ گیا۔ غصے میں بھرے ہوئے لہجے میں بولا، تو کبھی بھی اپنے ماں باپ سے نہیں مل سکے گی۔ میں نے ایک قافلہ لوٹتے ہوئے تجھے ایک بوڑھے آدمی سے چھینا تھا۔ وہ بوڑھا ضرور تیرا باپ ہوگا اور اب تک تو وہ کہیں مر کھپ چکا ہوگا۔ ماہپارہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ منگو ڈاکو نے اس سے کچھ دیر بعد کہا، ماہپارہ، میں تجھ سے آخری مرتبہ تیری رائے معلوم کرنا چاہتا ہوں، تو مجھ سے شادی کرے گی یا نہیں؟ اگر تو میری بات مان لے گی تو تیری زندگی شہزادیوں کی طرح بسر ہوگی۔ تیرے رہنے کے لیے محل ہوگا، محل میں نوکر چاکر ہوں گے جو تیری خدمت کے لیے 24 گھنٹے تیار ہوں گے۔ اور اگر تو میری بات ماننے سے انکار کرے گی تو پھر تجھے کسی رئیس کی کنیز بننا پڑے گا، تجھے ڈھنگ سے کھانا بھی نصیب نہیں ہوگا۔ ماہپارہ نے ناک چڑھا کر کہا، مجھے اس کی پرواہ بھی نہیں، یہ تو میری خوش نصیبی ہے کہ مجھے تجھ جیسے درندہ صفت انسان سے نجات مل رہی ہے۔
जब मैं तेरी सूरत देखती हूँ तो मुझे शदीद नफ़रत का एहसास होता है कि यही वो जालिम शख्स है जिसने मुझे मेरे माँ बाप से दूर करके अपने पास कैद करके रखा हुआ है। उसकी बात सुनकर मंगू डाकू आग बगोला हो गया। तैश में आकर उसने लात मारकर वहाँ पर रखी हुई मेज़ की 2 टांगें तोड़ दीं और कमरे की खिड़की उखाड़कर फेंक दी और फिर गुस्से के आलम में वहाँ से रुखसत हो गया। शरीफ, जो अब तक खामोश था, खुशी से भरी हुई आवाज़ में बोला, बहन महपारा, मौका अच्छा है, खिड़की टूट चुकी है, चलो इसी में से कूद कर फरार हो जाएं। बेकार है, महपारा अफसुर्दगी से बोली, ये खिड़की दूसरे तय खाने की है। वहाँ पर मंगू डाकू ने तरह तरह के सांप और बिच्छू पाल रखे हैं जो चंद ही लम्हों में हमारी जिंदगी का खात्मा कर देंगे। शरीफ एक ठंडी सांस भरकर बोला, आह, उफ, ये मंगू डाकू। कुछ ही देर गुजरी थी कि मंगू डाकू अपने साथियों के साथ वहाँ पर दोबारा आया। उसने अपने एक साथी से कहा, नूरे, ये लड़की बहुत बदजुबान है, इसे तू अभी शहर सोना चांदी ले जा और उसे किसी ऐसे जालिम शख्स के हवाले कर दे जो उसे दिन भर अपने घर का काम करवाए, खाने को रूखी सूखी और पहनने के लिए फटे पुराने कपड़े दे, फिर तब ही उसके होश ठिकाने आएंगे। मगर इतनी दूर जाने की ज़रूरत ही क्या है, हम इसे अपने शहर ही फ़रोख्त ना कर दें। नूरे ने कहा, नहीं, ये हमारे ठिकाने से भी वाकिफ़ है और हमारे तमाम राज़ों को भी जानती है। अगर इसने तमाम बातें बादशाह से जाकर कह दी तो वो हमारे पीछे सिपाहियों को लगा देगा। ये हमसे जितनी ज़्यादा दूर चली जाए हमारे लिए उतना ही बेहतर है। मंगू डाकू ने कहा, और उस लड़के का क्या करूं? क्या उसे भी बेचना होगा? नूरे ने सवाल किया। मंगू डाकू ने सर हिलाकर कहा, हाँ, इस मुर्गी के अंडे को भी बेच देना, कुछ पैसे तो इसके भी मिल जाएंगे। मंगू डाकू के साथी हंसने लगे। शरीफ भुन्ना कर बोला, मैंने लिहाज में अपनी ज़ुबान बंद कर रखी है, मगर तुम तो सर पर ही चढ़े जा रहे हो। तुमने मुझे दूसरी दफ़ा मुर्गी का अंडा कहा है, मगर मैं कसम खाकर कहता हूँ कि अगर मुर्गी के अंडे पर ये नोकीली मूंछें लगा दी जाएं, तो वो बिल्कुल तुम्हारी शक्ल का लगेगा। मंगू डाकू शरीफ की बात सुनकर नाराज़ हो गया। उसने उसे मारने के लिए हाथ उठाया ही था कि शरीफ चीख मारकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। महपारा आगे बढ़कर बोली, मंगू डाकू, कुछ तो शर्म करो, इतने बड़े होकर इस छोटे से लड़के को मार रहे हो। नूरे ने कहा, हमें वैसे ही देर हो चुकी है, इस लड़के के रोने धोने में कुछ और वक्त ज़ाया हो जाएगा। बाहर बग्घी तैयार खड़ी है, महपारा, इस लड़के को लेकर उसमें बैठ जाओ। महपारा ने शरीफ के आंसू पूछे। शरीफ ने रोना बंद कर दिया और खामोशी से महपारा का हाथ पकड़कर तहखाने से बाहर निकल आया। वो दोनों बाहर खड़ी बग्घी में बैठ गए। मंगू डाकू का साथी नूरा उनके पास ही बैठा था। थोड़ी देर के बाद बग्घी चल पड़ी। उसमें जते हुए चारों घोड़े हमवार ज़मीन पर सरपट दौड़ रहे थे। शाम को वो लोग शहर सोना चांदी में दाखिल हो गए। शहर सोना चांदी एक बहुत ही हसीन और खूबसूरत शहर था। वहाँ के लोग काफ़ी खुशहाल थे, इसलिए हर तरफ बड़े बड़े आलीशान मकानात नज़र आ रहे थे। सदियाँ गुजर गईं जब इस मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। उसका नाम सोना था। उसकी मलका बेहद खूबसूरत थी और उसका नाम चांदी था। वो दोनों बहुत रहमदिल और राया के दुख दर्द में शरीक होने वाले थे, इसलिए वहाँ की राया उनसे बेहद मोहब्बत करती थी। जब वो बादशाह और मलका मर गए तो लोगों ने उनकी मोहब्बत अपने दिलों में हमेशा ज़िंदा रखने के लिए इस शहर का नाम सोना चांदी रख दिया था। शहर सोना चांदी में दाखिल होकर नूरे ने बग्घी रखवाई और महपारा और शरीफ को नीचे उतरवा लिया और उन्हें गुलामों की मंडी की तरफ ले गया। महपारा चूँकि बेहद हसीन व जमील थी, इसलिए नूरे को यकीन था कि कोई भी अमीर आदमी उसके इवज़ 40-50 हज़ार अशरफियाँ बड़ी खुशी खुशी दे देगा। गुलामों की इस मंडी में बहुत ही भीड़ थी। बड़े खूबसूरत और कड़ियल जवान भी वहाँ फ़रोख्त करने के लिए लाए गए थे और उनकी बोलियां लग रही थीं। नूरा भी महपारा और शरीफ को लेकर एक तरफ खड़ा हो गया। वहाँ से कुछ फासले पर चंद कनीज़ें और भी मौजूद थीं। वो एक बूढ़े आदमी की मलकियत थीं और वो बूढ़ा आदमी किसी मालदार आदमी से
ان کے بارے میں کچھ بات چیت کر رہا تھا۔ اچانک اس مالدار آدمی کی نگاہیں ماہپارہ پر پڑیں۔ وہ جلدی سے ان لوگوں کی طرف آیا۔ شریف اس آدمی کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ تقریباً 60-65 سال کا ایک صحت مند بوڑھا آدمی تھا۔ اس کا رنگ سرخ و سفید تھا اور چہرے پر کالی اور سفید داڑھی بھی تھی۔ اس نے نورے سے کہا، میں اس لڑکی کی قیمت دیتا ہوں، بولو اس لڑکی کی کیا قیمت ہے؟ نورا اس بوڑھے رئیس کی شخصیت سے کافی مرعوب ہو گیا تھا۔ بولا، جناب ایسی کنیز آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی۔ یہ تمام گھریلو کام بڑی خوش اسلوبی سے کرتی ہے۔ سینے پرونے سے لے کر مزیدار کھانا پکانے تک ہر کام میں ماہر ہے۔ آپ قدردان ہیں، جو قیمت لگائیں گے مجھے منظور ہوگی۔ بوڑھے نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا، 1,00,000 اشرفیوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ 1,00,000 اشرفیوں کا سن کر نورے کے ہوش اڑ گئے۔ اس نے غور سے بوڑھے کا منہ دیکھا اور اسے سنجیدہ پا کر جلدی سے کہا، مجھے منظور ہے۔ بوڑھے رئیس نے سر ہلا کر اپنے غلام کو آواز دی اور پھر اسے ہدایت کی کہ وہ 1,00,000 اشرفیاں اس آدمی کو ادا کر دے۔ ماہپارہ بے حد حیران تھی کہ اس بوڑھے نے اسے خریدنے کے لیے اتنی کثیر رقم صرف کر دی۔ غلام نے پاس ہی کھڑی ہوئی بگھی میں سے اشرفیاں گن کر نورے کے حوالے کر دیں۔ نورے کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ماہپارہ کی اتنی اونچی بولی لگ جائے گی۔ اس نے اشرفیوں پر قبضہ جما کر بوڑھے رئیس سے کہا، جناب اس کنیز کی خریداری پر میں اس لڑکے کو آپ کی خدمت میں تحفے کے طور پر پیش کرتا ہوں۔ یہ بھی گھر کے چھوٹے موٹے کاموں میں ہاتھ بٹا دیا کرے گا۔ بوڑھے رئیس نے شفقت سے شریف کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ماہپارہ خوش ہو گئی۔ اسے شریف سے بہت محبت ہو گئی تھی۔ وہ تو یہ سمجھ رہی تھی کہ شریف اس سے جدا ہو جائے گا، مگر اب نورے کی بات سے اسے کچھ اطمینان ہو گیا تھا۔ بوڑھے رئیس نے ان دونوں کو اپنے ساتھ اپنے نہایت خوبصورت اور قیمتی بگھی میں بٹھایا اور پھر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ نورا ابھی تک وہیں کھڑا تھا، ان کی بگھی کو جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ اچانک اس کے پاس ایک دبلا پتلا بوڑھا آدمی آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے نورے کا شانہ ہلا کر اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ نورا مڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ بوڑھے نے اس سے کہا، میں تمہیں پہچان گیا ہوں۔ آج سے 14 سال پہلے تم نے اور تمہارے ساتھیوں نے ایک قافلے کو لوٹا تھا اور تمہارے سردار نے میری گود سے ایک بچی کو چھینا تھا۔ نورا گھبرا گیا، چاروں طرف دیکھتے ہوئے بولا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میرا بھلا ڈاکوؤں سے کیا واسطہ؟ بوڑھا اسے گھورنے لگا، پھر دھیرے سے بولا، ڈرو نہیں، یہاں پر بہت سے سپاہی پھر رہے ہیں، مگر میں تمہیں پکڑواؤں گا نہیں۔ مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ تم نے اس بوڑھے رئیس ہاشم کے ہاتھ جو لڑکی فروخت کی ہے، کیا یہ وہی لڑکی ہے جسے لوٹ مار کے دوران تمہارے سردار نے مجھ سے چھینا تھا؟ اسی وقت شاہی سپاہیوں کی ایک ٹولی آس پاس کا جائزہ لینے کے لیے ان سے کچھ دور آ کر کھڑی ہو گئی۔ نورے نے ان پر ایک نظر ڈالی اور بے بسی سے سر ہلا دیا۔ بوڑھے نے اس سے مزید کوئی بات نہیں کی، وہ چپ چاپ ایک طرف کو چل دیا۔ بوڑھے رئیس کی بگھی ایک عظیم الشان عمارت کے سامنے جا کر رک گئی۔ اس کے ساتھ شریف اور ماہپارہ بھی اتر گئے۔ وہ انہیں ساتھ لے کر عمارت میں داخل ہو گیا اور پھر وہ ایک سجے سجائے کمرے میں آ کر بیٹھ گئے۔ ماہپارہ اس سے بولی، جناب آپ نے مجھ کو خریدنے کے لیے ایک بہت بڑی رقم خرچ کی ہے۔ میں یہی کوشش کروں گی کہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ میں آپ کے گھر میں بہت محنت اور دل لگا کر کام کروں گی۔ بیٹی تم غلط سمجھ رہی ہو، ہم نے تمہیں اس لیے نہیں خریدا ہے کہ تمہیں اپنے گھر میں کنیز بنا کر رکھیں۔ ہم غلاموں کی اس منڈی میں کنیز خریدنے ہی گئے تھے، کیونکہ کل ہماری 2 کنیزیں پانی کے حوض میں ڈوب کر چل بسی تھیں، مگر جب ہم نے تمہیں دیکھا تو ہم نے سوچا کہ تم ہمارے بیٹے کے لیے بالکل مناسب رہو گی۔ ہم تمہاری شادی اپنے بیٹے خرم سے کرنا چاہتے ہیں۔ شریف بوڑھے کے منہ سے خرم کا نام سن کر بری طرح چونکا، جلدی سے بولا، خرم بھائی کے پاس ایک سیاہ گھوڑا بھی ہے نا؟ کیوں، کیا تم ہمارے بیٹے کو پہلے سے ہی جانتے ہو؟ سیاہ گھوڑا تو وہ کل ہی لے کر آیا ہے۔ بوڑھے نے حیران ہو کر کہا، انہیں تو نہیں، مگر ان کے گھوڑے کو ضرور جانتا ہوں۔ اس کا نام چنکی ہے اور وہ پہلے ہمارا ہی گھوڑا تھا، مگر بعد میں انہوں نے اسے خرید لیا تھا۔ تو گویا تم اپنے گھوڑے سے ملاقات کے لیے آئے ہو؟ بوڑھے نے ہنس کر کہا،
इस पर महपारा ने उसे शरीफ की तमाम दास्तान सुना दी। बूढ़े ने कहा, भाई तुम बहुत छोटे से हो, मगर तुम में हिम्मत काफ़ी है। खुर्रम अभी कहीं बाहर गया हुआ है, वो आ जाए तो हम तुम्हारे चिंकी से तुम्हारी मुलाकात भी करवा देंगे और उसे तुम्हारे हवाले भी कर देंगे। इसके बाद तुम फ़ौरन अपने शहर रवाना हो जाना। तुम्हारे घर वाले तुम्हारी गुमशुदगी से कितना परेशान हो रहे होंगे। घर से बगैर बताए कहीं जाना बहुत बुरी बात है। शरीफ ने सर झुका लिया। महपारा बूढ़े के अच्छे बर्ताव और खलूस से बहुत मुतासिर थी। वो बोली, आप जैसे फरिश्ता सीरत इंसान इस दुनिया में बहुत कम होंगे। नहीं बेटी, मैं तो बहुत गुनाहगार आदमी हूँ। अब तुम दोनों जाकर आराम करो, मैं गुलामों से कहकर रात के खाने का बंदोबस्त करता हूँ। महपारा बोली, आपने मुझे बेटी कहा है तो बेटी का हक भी अदा करने दें। अब मैं ही घर के तमाम काम अंजाम दूंगी। ये कहकर महपारा वहाँ से उठकर खाना पकाने के इंतज़ामात करने चली गई। शरीफ बूढ़े से इधर उधर की बातें करने लगा। बूढ़े ने बताया था कि उसका नाम हाशिम है और वो किसी ज़माने में ताजर था, मगर अब तमाम कारोबार अपने बेटे खुर्रम को सौंप कर कारोबार से अलहदा हो गया है। कुछ देर बाद हाशिम का बेटा खुर्रम भी वहाँ आ गया। हाशिम ने उसका तारुफ शरीफ और महपारा से करवाया। खुर्रम महपारा की खूबसूरती को देखकर हैरत ज़दा रह गया। इतनी हसीन व जमील और नाजुक अंदाम लड़की उसने ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी। उसको यूं अपनी तरफ देखता पाकर महपारा ने शर्मा कर सर झुका लिया। उसे भी खुर्रम बहुत पसंद आया था। खुर्रम इन दोनों से मिलकर बहुत खुश हुआ था। फिर ये सुनकर तो उसकी खुशी की कोई इंतहा ही नहीं रही जब उसके बाप ने बताया कि उसकी शादी महपारा से होगी। रात के खाने के बाद वो एक कमरे में बैठकर बातें करने लगे। हाशिम को नींद आ रही थी, इसलिए वहाँ से उठकर अपने कमरे में आकर सो गया। बातों ही बातों में महपारा खुर्रम को अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाने लगी। उसकी कहानी सुनकर खुर्रम बोला, मुझे तुम्हारी कहानी सुनकर बहुत अफसोस हुआ है। काश मैं तुम्हारे माँ बाप को ढूंढ सकता। मेरे ख्याल में वही मेरे अब्बा होंगे जिनकी गोद से मंगू ने मुझे छीना था। अब वो ना जाने कहाँ और किस हाल में होंगे। महपारा उदासी से बोली, अब तो किस्मत ही तुम्हें उनसे मिलवा सकती है। खुर्रम ने जवाब दिया, बहरहाल मैं कल ही शरीफ के साथ उसके शहर जाकर वहाँ के बादशाह से मिलकर मंगू डाकू को गिरफ्तार करवा दूंगा। खुर्रम को शरीफ की दास्तान भी मालूम हो गई थी। उसने शरीफ से कहा, चूँकि मेरा घोड़ा बीमार होकर मर गया था, इसलिए तुम्हारा घोड़ा खरीदने की नौबत आ गई थी। बहरहाल तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा चिंकी तुम्हें मिल जाएगा। मैं तुम्हें बाहिफाजत घर भी छोड़ आऊँगा और उन डाकुओं को भी गिरफ्तार करवाऊँगा। इन्हीं बातों में काफ़ी रात गुजर गई थी। उन तीनों को भी नींद आने लगी थी। वैसे भी महपारा और शरीफ दिन भर के थके हुए थे। उन्हें बहुत दूर का सफ़र तय करके यहाँ आना पड़ा था, इसलिए वो बातें ख़त्म करके सोने के लिए चले गए। मंगू डाकू के साथी नूरे की मुलाकात जिस बूढ़े से हुई थी, वो एक रईस के घर मुलाजिम था। उसका नाम रोशन था। नूरे की बात उसे इत्मीनान हो गया था कि महपारा ही वो लड़की है जिसे 14 बरस कबल उसे छीना गया था। नूरे के पास वो अपने मालिक के पास आया। उसके मालिक का नाम परवेज़ था। वो नौजवान था। क्योंकि उसके बाप का इंतकाल अभी हाल ही में हुआ था, इसलिए परवेज़ को अपने बाप की तमाम जायदाद दौलत मिल गई थी। वो एक औबाश नौजवान था। अपने बाप की मेहनत से कमाई हुई दौलत को वो दोनों हाथों से लुटा रहा था। उसके करीब हर वक्त उसके खुशामदी दोस्तों का जमघटा रहता था, जो उसे बेवकूफ़ बनाकर उसकी दौलत से खूब ऐश उड़ा रहे थे। रोशन जब घर पहुंचा तो उसने देखा कि परवेज़ किसी गहरी सोच में बैठा है। रोशन ने कहा, मालिक, तबीयत तो ठीक है, आप कुछ परेशान दिखाई देते हैं। रोशन बाबा, मैं सोच रहा हूँ कि अब्बा जान की छोड़ी हुई दौलत कब तक साथ देगी। अखराजात काफ़ी बढ़ गए हैं और मैं अब कोई काम धंधा करने की सोच रहा हूँ। परवेज़ ने जवाब दिया, काम धंधा करें आपके दुश्मन। मैं एक ऐसी खबर लाया हूँ कि दौलत हाथ बांधे आपके दर पर खड़ी होगी। जितना जी चाहे खर्च कीजिए, दौलत में कभी कमी नहीं आएगी। रोशन ने मुस्कुराते हुए कहा, क्यों, क्या कहीं से कारून का खजाना हाथ लग गया है?
پرویز نے تعجب سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ ایسی تو کوئی بات نہیں، مگر پھر بھی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کو اس قدر دولت مل سکتی ہے کہ آپ عمر بھر مزے سے زندگی گزار سکتے ہیں۔ خیر دولت کی بات تو جانے دیجیے، یہ تو ہاتھ کا میل ہوتی ہے، ادھر آئی ادھر گئی۔ آپ کو تو اس ملک کی بادشاہت بھی مل سکتی ہے، روشن نے کہا۔ اوفو روشن بابا، تم سے کتنی مرتبہ کہا ہے کہ بھنگ مت پیا کرو، مگر تم میری باتوں پر دھیان ہی نہیں دیتے۔ دیکھو تو کیسی بہکی بہکی باتیں کرنے لگے ہو، جاؤ جا کر آرام کرو، پرویز نے نرمی سے کہا۔ روشن ہنسنے لگا، ہنستے ہنستے بولا، آپ میری بات ہی نہیں سمجھے، نہ ہی نشے میں ہوں اور نہ ہی آپ سے مذاق کر رہا ہوں۔ خیر پہلے آپ میری کہانی سن لیں، پھر جو چاہے رائے قائم کیجیے گا۔ پرویز بے دلی سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ بوڑھے روشن نے کہنا شروع کیا، مالک، یہ آج سے تقریباً 14 برس پہلے کی بات ہے۔ اس وقت میں بادشاہ کے محل میں مالی تھا۔ میری شادی ہو چکی تھی اور میرا 2 سال کا ایک بیٹا بھی تھا جو میری شادی کے 15 سال بعد پیدا ہوا تھا۔ میں بہت غریب آدمی تھا، مجھے بچپن ہی سے دولت حاصل کرنے کی خواہش تھی۔ دولت حاصل کرنے کے لیے میں بڑے بڑے ہوائی قلعے بناتا تھا، مگر دولت مجھ سے دور بھاگتی تھی۔ مجھے مالی کی حیثیت سے جو تنخواہ ملتی تھی وہ بہت تھوڑی تھی اور بڑی مشکل سے گھر کا خرچ چلتا تھا۔ ایک روز میں نے شاہی محل کے باغ میں بادشاہ کی بیٹی کو دیکھا، وہ گھاس پر گھٹنوں گھٹنوں چلتے ہوئے میرے قریب آ گئی۔ وہ شاید کنیزوں اور ملکہ کی نظروں سے بچ کر وہاں آ گئی تھی۔ شہزادی کو دیکھ کر میرے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ میں نے سوچا کہ اگر بڑے ہو کر میرے لڑکے کی شادی شہزادی سے ہو جائے تو ہماری قسمت بدل جائے گی۔ ان دونوں کی شادی کے لیے مجھے کم از کم 18-20 سال کا انتظار کرنا پڑتا، مگر دولت حاصل کرنے کے لیے اتنا طویل انتظار بھی مجھے منظور تھا۔ میرا منصوبہ یہ تھا کہ میں ننھی شہزادی کو اغوا کر کے چھپ کر اس کی پرورش کروں گا اور پھر جب وہ بڑی ہو جائے گی تو اسے اپنے لڑکے کی شادی کر دوں گا۔ شادی کے بعد میں خود ہی یہ بات بادشاہ کو بتا دیتا کہ میرے بیٹے کی جس لڑکی سے شادی ہوئی ہے وہ بادشاہ کی کھوئی ہوئی شہزادی ہے۔ ظاہر ہے اپنی بچھڑی ہوئی بیٹی سے مل کر بادشاہ بہت خوش ہوتا اور میرے لڑکے کو بھی اپنا داماد تسلیم کر لیتا۔ روشن سانس لینے کے لیے رکا تو پرویز، جو کہ اس کی کہانی بڑی دلچسپی اور حیرت سے سن رہا تھا، بولا، مگر روشن بابا، شاید تم نے اس پہلو کے بارے میں تو سوچا ہی نہیں تھا کہ اگر بادشاہ یہ پوچھتا کہ تم کو شہزادی کہاں سے ملی تھی تو تم کیا جواب دیتے؟ میں نے اس کے لیے بھی ایک ترکیب سوچ لی تھی، روشن نے کہا۔ میری ایک خالہ زاد بہن ہمارے پڑوس کے ملک میں رہتی ہیں۔ میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ شہزادی کو اس کے پاس چھوڑ آؤں گا۔ بادشاہ پوچھتا بھی تو وہ کہہ سکتی تھی کہ اس کو یہ لڑکی سالوں پہلے جنگل سے ملی تھی۔ غرض کہ میں بادشاہ کی بیٹی کو گھاس کے گٹھے میں چھپا کر گھر لے آیا۔ اس کی گمشدگی کی وجہ سے بڑا ہنگامہ ہوا، ہر جگہ شہزادی کو ڈھونڈ لیا گیا، مگر وہ بھلا کسی کو ملتی؟ وہ تو میرے گھر کے تہہ خانے میں پنگوڑے میں لیٹی دودھ پیتی رہتی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ میری بیوی کو بھی اس بات کا علم تھا، وہ اپنے بیٹے کو سنبھالتی تھی اور شہزادی کی بھی خبر گیری کرتی تھی۔ آخر ایک روز میں نے بادشاہ کی نوکری چھوڑ دی اور شہزادی کو اپنی خالہ زاد بہن کے پاس لے جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں نے شہزادی کو اچھی طرح لپیٹ کر گھوڑا گاڑی میں رکھا اور وہاں سے چل دیا۔ میری بیوی میرے منصوبے سے بہت زیادہ خوش تھی۔ وہ یہ سوچتی تھی کہ ہمارا بیٹا شہزادی سے شادی کرے گا تو فخر سے اس کی گردن اونچی ہو جائے گی۔ وہ دروازے میں کھڑی مجھے جاتا دیکھتی رہی۔ میں تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ مجھے خیال آیا کہ شہزادی راستے میں پینے کے لیے دودھ تو گھر ہی بھول آیا ہوں۔ میں نے فوراً گاڑی گھر کی طرف موڑی۔ گھر پہنچا تو گھر خالی تھا۔ میری بیوی شاید پڑوسن کے گھر چلی گئی تھی۔ میں نے صحن میں پڑی ہوئی چارپائی پر سے دودھ کی بالٹی اٹھائی، گڑھے میں سے میں نے پانی پیا۔ چولہے پر بکری کے گوشت کا سالن پک رہا تھا، اس میں سے 2-3 بوٹیاں نکال کر کھائیں اور پھر میں نے جو نظریں اٹھائیں تو کیا دیکھتا ہوں کہ تہہ خانے کا دروازہ چوپٹ کھلا ہے
اپنی بیوی کی لاپرواہی پر مجھے بے حد غصہ آیا۔ ہماری تمام قیمتی اشیاء تہہ خانے میں ہی رہتی تھیں۔ بیوی کو برا بھلا کہتے ہوئے میں نے تہہ خانے کا دروازہ بند کیا اور اس میں تالا لگا کر چابی کمرے میں رکھ دی اور پھر گھوڑا گاڑی میں بیٹھ کر دوبارہ سفر پر روانہ ہو گیا۔ مجھے گھر سے نکلے ہوئے 1 گھنٹہ ہی گزرا تھا کہ میں ایک قافلے سے جا ملا۔ یہ قافلہ بھی پڑوسی ملک میں جا رہا تھا۔ پھر میرا سفر ان قافلے والوں کے ساتھ طے ہونے لگا۔ اب ہماری منزل زیادہ دور نہ تھی۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے لیے قافلہ ایک سرسبز جگہ پر رکا تو میں بھی وہیں ٹھہر گیا۔ وہاں ٹھہرے ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ ہم پر ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا۔ قافلے والوں میں زیادہ تعداد تاجروں کی تھی۔ ڈاکوؤں نے ان کا تمام مال چھین لیا، بہت سوں کو مارا اور کئی لوگوں کو زخمی کیا۔ جب وہ لوگ میری طرف بڑھے تو میں شہزادی کو گود میں لے کر وہاں سے بھاگا، مگر مجھے پکڑ لیا گیا۔ ڈاکوؤں کے سردار نے ننھی شہزادی کو میری گود سے چھین لیا اور بولا، یہ بڑی خوبصورت بچی ہے، ذرا بڑی ہو جائے گی تو ہمارے کام کیا کرے گی، ہم اس بچی کو پالیں گے۔ میرا تمام منصوبہ دھرے کا دھرا رہ گیا۔ واپسی کا سفر ممکن نہیں رہا تھا کیونکہ میں اپنی خالہ زاد بہن کے گھر کے بالکل قریب پہنچ گیا تھا۔ منہ لٹکائے اس کے گھر میں داخل ہوا۔ اس نے میری خوب آؤبھگت کی۔ میں نے اسے کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ 3 روز اس کے گھر میں رہنے کے بعد میں واپس اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ گھر پہنچا تو یہ دیکھ کر میری حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا کہ گھر کی تمام چیزیں اسی حالت میں تھیں جیسی میں انہیں چھوڑ کر گیا تھا، حتیٰ کہ گوشت کی پتیلی ابھی تک وہیں چولہے پر چڑھی ہوئی تھی۔ یا الہی، یہ کیا ماجرا ہے؟ میری بیوی کہاں چلی گئی ہے؟ میں نے گھبرا کر سوچا۔ پھر اچانک ہی مجھے کچھ یاد آ گیا، کہیں میں نے اسے تہہ خانے میں ہی تو بند نہیں کر دیا۔ یہ سوچتے ہی میں نے جلدی سے تہہ خانے کا دروازہ کھول کر تہہ خانے کے اندر جھانکا۔ سیڑھیوں کے نزدیک میری بیوی اور بچہ مردہ حالت میں پڑے تھے۔ بھوک پیاس کی وجہ سے انہوں نے دم توڑ دیا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ میں جو یہ سمجھ رہا تھا کہ میری بیوی پڑوس کے گھر گئی ہوگی تو یہ میری غلط فہمی تھی۔ دراصل وہ کسی کام سے تہہ خانے کے اندر گئی ہوگی اور میں نے دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ میری بیوی چیخی چلائی تو ضرور ہوگی، مگر تہہ خانے کی دیواریں بہت موٹی تھیں اور دروازہ بھی لکڑی کے موٹے موٹے شہیتروں سے بنایا گیا تھا، اس لیے اندر کی آوازیں باہر نہیں آ سکتی تھیں۔ خیر، میں رو دھو کر چپ ہو گیا۔ بادشاہ کے محل سے تو میں نے نوکری چھوڑ دی تھی، لہٰذا میں کچھ دنوں کے بعد آپ کے ابا جان کے پاس ملازم ہو گیا۔ تو کیا شہزادی اب انہی ڈاکوؤں کے پاس ہے؟ پرویز نے بے صبری سے پوچھا۔ میں آپ کو یہی بتانے جا رہا ہوں، روشن بولا۔ آج میں نے اسی ڈاکوؤں کے سردار کے ایک ساتھی کو ایک نہایت حسین و جمیل کنیز کو ہاشم تاجر کے ہاتھ بیچتے دیکھا ہے۔ میں نے اس ڈاکو سے یہ بات اگلوا لی تھی کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اس روز مجھ سے چھینی گئی تھی۔ اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر آپ کی شادی شہزادی سے ہو جائے تو آپ کے تو عیش ہو جائیں گے۔ بادشاہ کی کوئی دوسری اولاد بھی نہیں ہے، وہ اب بہت بوڑھا ہو گیا ہے۔ چند ہی روز بعد اپنا تخت و تاج بھی آپ کے سپرد کر دے گا۔ پرویز کی آنکھیں چمکنے لگیں اور وہ مسکرانے لگا، مگر پھر کچھ سوچ کر وہ اداس ہو گیا۔ لیکن روشن بابا، ہاشم کے قبضے سے شہزادی کو کس طرح نکالا جائے گا؟ یہ تو بڑی مشکل بات ہے، اس نے کہا۔ مالک، جب تک میں موجود ہوں آپ کو اپنا ذہن تھکانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر شہزادی کو کل ہی آپ کے سامنے نہ کھڑا کر دوں تو میرا نام بدل دینا۔ روشن نے بڑے یقین سے کہا۔ مگر تم کیا کرو گے؟ پرویز نے پوچھا۔ وقت آنے پر سب کچھ پتہ چل جائے گا، روشن نے بڑے اطمینان سے کہا۔ اس کی نظریں کھڑکی میں لٹکے ہوئے پنجرے پر جمی ہوئی تھیں جس میں خوبصورت رنگ برنگے پروں والا ایک پرندہ قید تھا۔ مہپارا کے چہرے پر بے پناہ خوشی کے آثار تھے۔ وہ پنجرے میں قید اس رنگ برنگے پرندے کو دیکھ رہی تھی جو ایک گہری سیاہ رنگت کا آدمی بیچنے کے لیے لایا تھا۔ شریف، دیکھو اس کے پر کس قدر حسین ہیں، وہ شریف سے بولی۔ ہاشم مہپارا کی مسرت دیکھ دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اس سیاہ فام آدمی نے جلدی سے کہا، سرکار، بہت نایاب چیز ہے یہ پرندہ، آپ نے آج تک اس پرندے کو کہیں نہیں دیکھا ہوگا۔
इस कीमती परिंदे की कीमत पिंजरे समेत सिर्फ एक अशरफी है। हाशिम ने उस आदमी को एक अशरफी दे दी। वो उसे दुआएं देता हुआ रुखसत हो गया। शरीफ ने पिंजरे के अंदर उंगली डालकर परिंदे की दुम पकड़ने की कोशिश की। परिंदे ने उसे देख लिया और बोला, ओए, दुम नहीं पकड़ना वरना काट खाऊंगा। शरीफ मारे हैरत के दम बखूद हो गया। जल्दी से उंगली पिंजरे से बाहर निकाली। महपारा खिलखिलाकर हंस पड़ी। हाशिम भी दिलचस्पी से परिंदे को देखने लगा। महपारा ने कहा, प्यारे परिंदे, तुम तो बोल भी लेते हो। मैं बोल लेता हूँ तो तुम क्यों जल रही हो? उसका जवाब सुनकर महपारा हंस हंस कर दोहरी हो गई। तुम्हारा नाम क्या है भई? शरीफ ने पूछा। मेरा नाम महपारा है, परिंदे ने जवाब दिया। लो बहन महपारा, ये तो आपका ही हम नाम है, शरीफ ने कहा। बड़ा समझदार परिंदा मालूम देता है, हाशिम ने कहा। शरीफ और महपारा उससे ऊट पटांग बातें करने लगे। परिंदे की बातों पर वो दिल खोल कर हंस रहे थे। शरीफ अभी तक वहीं था। दरअसल खुर्रम को चंद ज़रूरी काम अंजाम देना पड़ गए थे, जिसकी बिना पर शरीफ आज उसके साथ अपने शहर की तरफ ना जा सका था। नाश्ते से फारिग होकर खुर्रम घर से निकल गया था। इतने में वहाँ वो स्याह फाम आदमी उस परिंदे को लेकर आ गया और अब वो दोनों इस अजीबोगरीब परिंदे से बातों में मसरूफ़ थे। अभी ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि एक गुलाम ने वहाँ आकर हाशिम से कहा, आका, एक बूढ़ा आदमी आपसे मिलना चाहता है। हाशिम ने कहा, वो कौन है? उसे अंदर भेजो। अगर वो भूखा है तो उसे खाना खिलाओ और अगर कोई सवाली है तो उसका सवाल पूरा करो। जो कुछ भी मांगे उसे दे दो। गुलाम ने जवाब दिया, मेहरबान आका, उसने मुझे तो कुछ नहीं बताया। मैं उस बूढ़े को अंदर भेज देता हूँ। उसकी सिर्फ यही ख्वाहिश है कि उसकी मुलाकात आपसे हो जाए। ये कहकर गुलाम वहाँ से चला गया। थोड़ी देर बाद वहाँ एक बूढ़ा नमूदार हुआ। वो बहुत अफसुर्दा और उदास नजर आता था। वो आकर हाशिम के कदमों में गिर गया और रोने लगा। हाशिम ने उसे उठाकर अपने बराबर में बिठाया और बड़े ही मोहब्बत भरे लहजे में बोला, बड़े मियाँ, तुम्हें क्या दुख है? मुझे बताओ। अगर तुम्हारी तकलीफ दूर करना मेरे बस में हुआ तो मैं उसे दूर करने की हर मुमकिन कोशिश करूँगा। वो बूढ़ा शख्स आंसू पोंछ कर बोला, हजूर, ये परिंदा जो अब आपकी मलकियत है मेरे छोटे भाई का था। ये दुनिया का अजीबो गरीब परिंदा है जो इंसानों की तरह बातें करता है। मेरा सब कुछ, मेरा छोटा लड़का इस परिंदे से बहुत मानूस था। वो इससे बातें करके अपना जी बहलाता था और हर वक्त वो इस परिंदे को साथ साथ लिए फिरता था। मेरे छोटे भाई के दिल में ना जाने आज क्या समाई कि वो इस परिंदे को आपके हाथ फरोख्त कर गया। इस परिंदे की जुदाई में मेरे बेटे ने अपना बुरा हाल कर लिया है। अगर ये परिंदा उसे ना मिला तो वो शाम तक रो रो कर मर जाएगा। अभी जब मैं घर से निकला था तो उस पर गशी के दौरे पड़ने लगे थे। लिहाजा आपसे मेरी दरख्वास्त है कि इस परिंदे को मेरे हवाले कर दें ताकि मैं अपने बेटे की जान बचा सकूं। अगर वो मर गया तो फिर मैं भी जिंदा नहीं रहूँगा। ये कहकर बूढ़ा फिर रोने लगा। हाशिम और महपारा भी उसकी कहानी सुनकर अफसुर्दा हो गए। हाशिम ने कहा, बड़े मियाँ, अगर इस परिंदे की बदौलत तुम्हारे बच्चे की जान बच सकती है तो तुम ज़रूर उसे ले जाओ। बूढ़ा शख्स खुश होकर उसे दुआएं देते हुए बोला, खुदा आपको हमेशा खुश रखे। मेरे भाई ने मुझे ये भी बताया था कि आपने इस परिंदे के एवज एक अशरफी दे दी थी। मैं एक अशरफी का बंदोबस्त भी करके आया हूँ। ये लीजिए। बूढ़े ने अशरफी निकाल कर हाशिम की तरफ बढ़ा दी। हाशिम बोला, इस अशरफी को अपने ही पास रखो। महपारा इस परिंदे का पिंजरा बूढ़े को देते हुए बोली, बाबा, ये परिंदा इतना प्यारा और ज़हीन है कि इसे अपने से जुदा करने को जी नहीं चाहता। अगर आपके लड़के की ज़िंदगी का सवाल ना होता तो मैं इसे कभी भी अपने आप से जुदा ना करती। बूढ़े ने खुशी से कांपते हुए हाथों से पिंजरा अपनी गिरफ्त में ले लिया। फिर यकायक उसके चेहरे पर फिक्रमंदी का गुबार छा गया। हाशिम उसके चेहरे का बगौर मुआयना कर रहा था। उसको फिक्रमंद देखकर उसने हैरत से पूछा, क्या बात है बड़े मियाँ, तुम कुछ परेशान से दिखाई देते हो। जनाब, मेरे भाई को यकीन था कि आप ये परिंदा मुझे दोबारा नहीं देंगे। अगर अब मैं उसको घर ले गया तो वो समझेगा कि मैं अपने बेटे की जान बचाने के लिए इसे आपके घर से चोरी करके लाया हूँ। वो मुझे हर जगह बदनाम कर देगा। तो फिर इसका क्या हल हो सकता है? हाशिम ने पूछा। आप मुझे लिख कर दे दें।
کہ آپ ماہپارہ کو میرے حوالے کر رہے ہیں۔ مہربان انسان، میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ بات معمولی سی تھی، اور پھر وہ جو بوڑھا اس قدر خوشامد کر رہا تھا۔ ہاشم نے ایک کاغذ پر یہ تحریر کر دیا اور اپنی مہر لگا کر بوڑھے کے حوالے کر دی۔ بوڑھا خوش وہاں سے چلا گیا۔ ہاشم اور ماہپارہ دونوں خوش تھے کہ ان کی نیکی کی وجہ سے ایک معصوم بچے کی جان بچ جائے گی، مگر بوڑھے کی باتوں نے شریف کو شک و شبہ میں مبتلا کر دیا تھا۔ بوڑھے کے رخصت ہوتے ہی وہ بھی تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور بوڑھے کے پیچھے روانہ ہو گیا۔ وہ چالاک بوڑھا اس رئیس زادے پرویز کا ملازم روشن تھا۔ اس نے کل رات کو ہی پتہ چلا لیا تھا کہ ہاشم نے جو خوبصورت کنیز خریدی ہے اور اصل میں شہزادی ہے، اس کا نام ماہپارہ ہے۔ ماہپارہ کا نام معلوم ہو جانے کے بعد وہ پرویز کے پرندے کو ساری رات سمجھاتا رہا کہ وہ جب ہاشم کے گھر جائے تو اپنا نام ماہپارہ بتائے۔ اس طرح اس نے بڑی چالاکی سے اپنے پورے منصوبے کو ترتیب دیا تھا۔ پرویز اس کی عقل مندی سے بہت خوش تھا اور اس بات پر پھولا نہیں سما رہا تھا کہ چالاک اور عیار روشن کے منصوبے کی وجہ سے شہزادی بہت جلد اس کے قبضے میں ہوگی۔ روشن نے ہاشم کی رحمدلی اور نیک دلی سے پورا فائدہ اٹھایا تھا اور اب وہ اس کاغذ کے ٹکڑے کو مضبوطی سے مٹھی میں دبائے تیزی سے پرویز کے مکان کی طرف جا رہا تھا، جس میں ہاشم نے لکھا تھا کہ وہ ماہپارہ کو روشن کے حوالے کر رہا ہے۔ روشن اس بات سے بے خبر تھا کہ شریف اس کے پیچھے سائے کی طرح لگا ہوا ہے۔ چونکہ شریف اس کی باتوں سے کھٹک گیا تھا، اس لیے اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ ہر حال میں اس بوڑھے کی اصلیت جان کر ہی دم لے گا۔ روشن تھوڑی ہی دیر میں پرویز کے گھر میں داخل ہو گیا۔ شریف بھی چھپتا چھپاتا اس کے گھر میں داخل ہوا۔ اس نے روشن کو ایک کمرے میں داخل ہوتا دیکھ لیا تھا۔ وہ گھوم کر اس کمرے کی پشت پر آیا اور وہاں پر ایک کھلی کھڑکی دیکھ کر خوش ہو گیا۔ اس نے تھوڑی سی گردن اونچی کر کے کمرے میں جھانکا۔ اسے پرویز اور روشن نظر آئے۔ اس ڈر سے کہ کہیں وہ دونوں اسے دیکھ نہ لیں، وہ کھڑکی کے نزدیک ہی چھپ کر بیٹھ گیا تھا۔ اب شریف ان کی شکلیں تو نہیں دیکھ سکتا تھا، مگر ان کی باتیں سن سکتا تھا۔ روشن پرویز سے کہہ رہا تھا، میں نے اس بوڑھے ہاشم کو آسانی سے بیوقوف بنا لیا تھا۔ اس نے اپنی مہر لگا کر یہ تحریر میرے حوالے کر دی ہے۔ اب میں شہزادی ماہپارہ کا مالک ہوں۔ شہزادی ماہپارہ؟ شریف نے حیرت سے سوچا، تو کیا بہن ماہپارہ شہزادی ہیں؟ پھر جب پرویز کی آواز اس کے کانوں میں آئی تو وہ خیالات کو اپنے ذہن سے جھٹک کر دوبارہ ان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ پرویز کہہ رہا تھا، روشن بابا، واقعی تم تو بہت عقل مند شخص ہو۔ میں نے ہمیشہ تمہاری ذہانت کی قدر کی ہے۔ مجھے شہزادی سے شادی کر لینے دو، پھر بادشاہ جیسے ہی مجھے اپنا تخت و تاج سونپے گا، میں تمہیں اپنا وزیر بنا لوں گا۔ وزیر؟ روشن خوشی سے چلایا، میرے آقا، آپ بادشاہ ہوں گے اور میں وزیر۔ پھر ہماری روشن خیالی اور اچھے کاموں کی وجہ سے ہمارا ملک دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا۔ ہم اپنے ملک کو خوراک کے معاملے میں خود کفیل بنائیں گے۔ اور پرویز اس کی بات کاٹ کر بولا، یہ تو سب بات کی باتیں ہیں۔ اب سے 2 گھنٹے کے بعد میں ہاشم کے پاس جاؤں گا اور مطالبہ کروں گا کہ وہ ماہپارہ کو میرے حوالے کر دے۔ اگر اس نے ہچر مچر کی تو پھر میں اس معاملے کو قاضی کے پاس لے جاؤں گا، اور یہ بات تو یقینی ہے کہ قاضی ہماری بات پر یقین کر کے ہمارے ہی حق میں فیصلہ دے گا۔ اسے ہاشم والی کہانی پر ذرا بھر بھی یقین نہیں آئے گا۔ روشن نے فکر مندی سے کہا، سب کام تو ٹھیک ہو جائیں گے، مگر مجھے اس بولنے والے پرندے کی طرف سے کھٹکا لگا ہوا ہے۔ اس نے میری رات والی کہانی بھی سن لی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ کسی کے سامنے اپنی زبان کھول کر ہماری گردنیں پھنسوا دے۔ بات تو تم صحیح کر رہے ہو روشن بابا، یہ پرندہ تو واقعی ہمارے لیے دشواریاں پیدا کر سکتا ہے۔ پرویز نے فکر مندی سے کہا، میرا تو خیال ہے کہ اس کا خاتمہ ہی کر دیں۔ روشن نے مشورہ دیا، مگر یہ پرندہ تو میں نے کافی دولت خرچ کر کے حاصل کیا تھا۔ پرویز گھبرا کر بولا، دولت تو اور بھی آ جائے گی۔ چند دنوں کے بعد آپ بادشاہ کے خزانے کے مالک ہوں گے، لہٰذا دولت کی فکر تو چھوڑ دیں۔ ویسے اگر آپ کا دل اسے ختم کرنے کے لیے نہیں مانتا تو جانے دیں، روشن نے کہا۔ بادشاہ کے خزانے نے پرویز کی رال ٹپکا دی تھی۔ جلدی سے بولا، اس پرندے کو ختم کرنا ہی ہمارے حق میں بہتر ہوگا۔
اگر اس نے کبھی قاضی کے سامنے کچھ بک دیا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ میں اب اپنے کمرے میں جا رہا ہوں، تم اس کو ٹھکانے لگا کر باغ میں کہیں دفنا دو۔ پیارے پرویز، مجھ سے میری زندگی مت چھینو۔ میں ہرگز تمہارے رازوں کو کسی کے سامنے نہیں بیان کروں گا۔ پرندہ جو ان کی باتیں سن رہا تھا خوش آمدانہ انداز میں بولا، مگر پرویز نے اس کی بات پر کوئی کان نہ دھرا اور کمرے سے نکل گیا۔ روشن نے کہا، پرندے میاں، میں ذرا جا کر چھری تیز کر لوں، پھر تمہارا گلا کاٹ کر تمہیں باغ میں دبا کر تمہاری قبر پر گلاب کے پھول ڈالوں گا۔ روشن بھی کمرے سے چلا گیا۔ پرندہ دہشت کے مارے پنجرے میں پھڑپھڑانے لگا۔ شریف سمجھ گیا کہ پرندہ ان دونوں کے تمام کرتوتوں سے واقف ہے۔ وہ جلدی سے کھڑکی سے کود کر اندر گیا اور پنجرے کو لے کر اسی تیزی سے دوبارہ باہر آ گیا۔ پھر اس نے باغ کی چھوٹی دیوار کو ایک ہی جست میں عبور کیا اور تیزی سے ایک سمت کو دوڑنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد جب روشن چھری لے کر کمرے میں آیا تو یہ دیکھ کر پریشان ہو گیا کہ پرندہ وہاں نہیں ہے۔ اس نے پرویز کو پرندے کی گمشدگی کی اطلاع دی، مگر پرویز نے اس پر کوئی گھبراہٹ ظاہر نہیں کی۔ وہ بولا، میں نے جس شخص سے یہ پرندہ حاصل کیا تھا وہ پرستان کا ایک جادوگر تھا۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ اگر یہ پرندہ کبھی اچانک غائب ہو جائے تو حیران مت ہونا، بلکہ جس جگہ اس کا پنجرا رکھا ہو وہاں پر ایک پیالے میں پانی بھر کر اور اس میں گلاب کے پھول کی 3 پتیاں ڈال کر رکھ دینا۔ رات کے ٹھیک 12 بجے پرندہ پنجرے سمیت وہیں آ جائے گا۔ اس جادوگر نے یہ بھی کہا تھا کہ چونکہ یہ جادوئی باتیں ہیں اس لیے میری سمجھ میں نہیں آئیں گی۔ ویسے یہ پہلا موقع ہے کہ پرندہ پنجرے سمیت غائب ہوا ہے۔ پرویز کی بات سن کر روشن مطمئن ہو گیا۔ وہ پانی کے پیالے اور گلاب کے پھول کی پتیوں کا انتظام کرنے کے لیے چلا گیا۔ ادھر شریف بولتے پرندے کو اپنے ساتھ لیے ہوئے ایک ویرانے میں پہنچ گیا۔ اتنی دیر تک دوڑتے رہنے کی وجہ سے اس کا سانس پھول گیا تھا۔ اس نے پرندے کا پنجرا ایک طرف زمین پر رکھ دیا اور خود بھی اس کے پاس بیٹھ کر زور زور سے ہانپنے لگا۔ پرندے نے اس کو بڑی محبت سے دیکھا اور بولا، تم نے ان ظالموں سے نجات دلا کر مجھ پر بڑا کرم کیا ہے۔ میں تمہارے اس احسان کو زندگی بھر یاد رکھوں گا، اور اگر قسمت نے مجھے پھر کبھی پرستان جانے کا موقع دیا تو اپنے بیوی بچوں کو تمہاری یہ کہانی ضرور سناؤں گا۔ چلو شکر ہے تمہاری جان بچ گئی۔ میں اس مکار بوڑھے کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ گردن کاٹنے والی بات تو اس نے یوں ہی تمہیں خوش کرنے کے لیے کہہ دی تھی، ورنہ چھری تو وہ تمہارے پیٹ میں مارتا۔ شریف نے کہا، ہاں دوست، گلا کٹنے سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی کہ پیٹ پھٹنے سے ہوتی ہے۔ پرندہ ایک جھرجھری لے کر بولا۔ کچھ دیر بعد شریف نے کہا، اب مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ تم جانتے ہو بہن مہاپارا اس ملک کے بادشاہ کی بیٹی ہے۔ پرندے نے اس کی بات کاٹ کر کہا، ہاں میں جانتا ہوں۔ بوڑھے روشن نے شہزادی کو اس وقت اغوا کر لیا تھا جب وہ 1.5 سال کی تھی، اور وہ چاہتا تھا کہ جب شہزادی بڑی ہو جائے تو اس کی شادی اپنے بیٹے سے کر دے تاکہ وہی بعد میں اس ملک کا بادشاہ بن جائے، مگر اس کے برے ارادوں کی وجہ سے قسمت نے اس کے منصوبہ کو خاک میں ملا دیا۔ اس کی بیوی اور بچہ دونوں اس کی بیوقوفی سے مر گئے اور شہزادی کو ڈاکو چھین کر لے گئے۔ اب وہ اس کی شادی اپنے مالک پرویز سے کرانا چاہتا ہے تاکہ اس کے صلے میں اسے بھی کچھ دولت مل جائے۔ ویسے پرویز نے اس سے وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ بادشاہ بن جانے کے بعد اسے اپنا وزیر بنا لے گا۔ پرندے کی بات سن کر شریف نے کہا، وہ دونوں بہت ہی مکار شخص ہیں۔ میں ابھی بادشاہ کے پاس جاتا ہوں۔ اچھے پرندے، کیا تم یہ سب باتیں بادشاہ کے سامنے دہرا دو گے؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ روشن اتنا ظالم ہوگا کہ ایک معصوم چھوٹی بچی کو اس کے ماں باپ سے دور کر دے گا۔ اس کے ماں باپ کے لیے یہ کتنا بڑا دکھ تھا، پھر خود اس بچی نے کتنی تکلیفیں اٹھائیں۔ ایسے کام کرنے والوں کو ضرور سزا ملنی چاہیے۔ مجھے پرویز اور روشن کے سلوک نے بہت دکھ پہنچایا ہے۔ تم نہ ہوتے تو روشن تو اب تک مجھے مار چکا ہوتا۔ تم نے ہی مجھے ان کے چنگل سے آزادی دلائی ہے۔ اب تم ہی میرے مالک ہو۔ تم جو کچھ بھی کہو گے مجھے منظور ہوگا، پرندے نے کہا۔ شریف اس کی بات سن کر خوش ہو گیا اور مسکرانے لگا۔ بادشاہ کی آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے تھے۔ شریف نے اسے پوری کہانی سنا دی تھی۔
بادشاہ نے نہایت غضبناک لہجے میں کہا، ہم اس نامکار مالی روشن کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، جس کی وجہ سے ہمیں اور ہماری ملکہ کو اپنی شہزادی سے اتنے عرصے تک دور رہنا پڑا اور ہماری پیاری بیٹی کو اتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ گمشدہ شہزادی کے مل جانے کی خبر سن کر ملکہ کی عجیب حالت ہو گئی تھی۔ وہ کبھی ہنسنے لگتی اور کبھی رونے لگتی۔ بادشاہ نے اسے دلاسا دیا اور پھر ہاشم کے گھر کی طرف چلنے کی تیاری کرنے لگا۔ شہزادی سے ملنے کی اسے بھی بے حد خوشی تھی۔ وہ اس ننھے لڑکے شریف کا بھی بے حد مشکور تھا، جس کی ذہانت کی وجہ سے بادشاہ کو حقیقت کا علم ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کپڑے وغیرہ پہن کر تیار ہو گیا۔ اس نے اپنے ساتھ 8 سپاہیوں کا ایک دستہ لیا اور پھر شریف کو ساتھ لے کر محل سے روانہ ہو گیا تھا۔ ابھی شہزادی کے ملنے کی خبر دوسروں کو نہیں بتائی گئی تھی، کیونکہ پھر یہ خبر جنگل کے آگ کی طرح لمحہ بھر میں پورے شہر میں پھیل جاتی اور روشن اور پرویز ہوشیار ہو جاتے۔ شریف نے بولتے پرندے کو ملکہ کے حوالے کر دیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ لوگ ہاشم کے مکان پر پہنچ گئے۔ وہاں پر لوگوں کا جمگھٹا لگا ہوا تھا۔ اپنے بادشاہ کو دیکھ کر تمام لوگ ایک طرف ہٹ گئے۔ ہاشم اور اس کا بیٹا خرم بھی وہیں تھے اور ان کے سامنے روشن اور پرویز کھڑے تھے۔ ہاشم اور خرم شریف کو بادشاہ کے ساتھ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ شریف نے چلا کر کہا، جہاں پناہ، یہ رہا روشن اور یہ رہا پرویز، انہیں فوراً گرفتار کر لیجئے۔ بادشاہ نے سپاہیوں کو اشارہ کیا اور سپاہیوں نے ان دونوں کو پکڑ لیا۔ بادشاہ نے ہاشم سے کہا، یہ دونوں ماہپارہ کو لینے کے لیے آئے ہوں گے۔ اس بہادر بچے نے ہمیں سب کچھ بتا دیا ہے۔ ہاشم نے سر ہلا کر کہا، جی ہاں علی جا، یہ بوڑھا تو بہت ہی خطرناک اور چالاک شخص ہے۔ اس نے اپنے ہی ایک آدمی کے ہاتھ میرے پاس ایک بولنے والا پرندہ بھیجا تھا، پھر اس کے جانے کے بعد یہ خود ہی میرے پاس آیا۔ اس نے مجھے اپنی کہانی سنائی کہ اگر یہ پرندہ نہ ملا تو اس کا بیٹا مر جائے گا۔ پھر جب میں نے اسے یہ پرندہ دے دیا تو اس نے بہانے سے مجھ سے ایک تحریر بھی لکھوا لی کہ ماہپارہ کو میں نے اس کے حوالے کر دیا ہے۔ ماہپارہ اس پرندے کا بھی نام تھا۔ اب یہ دونوں میرے پاس آئے ہیں اور مجھ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ میں انہیں اپنی ہونے والی بہو ماہپارہ کو ان کے حوالے کر دوں۔ بادشاہ نے سپاہیوں سے کہا کہ ان دونوں کو لے جا کر جیل میں بند کر دو۔ پھر وہ ہاشم کے ساتھ اس کے مکان میں داخل ہو گیا۔ ہاشم نے اسے بڑی عزت سے بٹھایا۔ بادشاہ بولا، ہاشم، تم شاید ابھی تک اس بات سے بے خبر ہو کہ ماہپارہ ہماری گمشدہ بیٹی ہے۔ بادشاہ کی بات نے ہاشم کے ساتھ ہی خرم کو بھی چونکا دیا تھا۔ وہ دونوں حیرت سے بادشاہ کا منہ تکنے لگے۔ شریف ان کی حیرت دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ بادشاہ نے کہا، اس راز کا کھوج لگانے کا سہرا شریف کے سر ہے۔ اس نے ایک چھوٹا سا لڑکا ہونے کے باوجود اپنی ہمت اور بہادری سے روشن اور پرویز کے منصوبے کو خاک میں ملا دیا ہے۔ ہم اپنی شہزادی کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ کہاں ہے؟ شریف دوڑ کر ماہپارہ کو بلا لایا۔ بادشاہ نے ماہپارہ کا ہاتھ پکڑ کر ایک نظر اس کی کلائی پر ڈالی، جہاں چھوٹی سی شاہی مہر ثبت تھی۔ وہ پہچان گیا کہ ماہپارہ ہی اس کی گمشدہ بیٹی ہے۔ شاہی دستور کے مطابق یہ مہر اس کی پیدائش کے وقت اس کی کلائی پر ثبت کی گئی تھی۔ اس نے اپنی بیٹی کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ ماہپارہ کو تو سارے قصے کا کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ وہ حیرانی سے بادشاہ کو دیکھ رہی تھی۔ شریف نے آگے بڑھ کر کہا، ماہپارہ بہن، بادشاہ سلامت آپ کے ابا جان ہیں۔ شریف کی یہ بات سن کر ماہپارہ باپ سے لپٹ گئی اور زور زور سے رونے لگی۔ بادشاہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ شریف نے آہستگی سے خرم سے پوچھا، خرم بھائی، بادشاہ سلامت اور بہن ماہپارہ کی آنکھوں میں آنسو کیوں آ گئے ہیں؟ خرم نے بھی دھیرے سے کہا، یہ خوشی کے آنسو ہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ ماہپارہ کو اپنے ماں باپ مل گئے ہیں۔ پھر بادشاہ ان لوگوں میں کچھ دیر بیٹھنے کے بعد شہزادی ماہپارہ کو لے کر اپنے محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ خرم اور شریف اس موضوع پر گفتگو کرنے لگے۔ شہزادی کے مل جانے کی خوشی میں اگلے روز بادشاہ نے شریف، ہاشم اور خرم کو محل میں کھانے پر بلایا۔ پورے ملک میں خوشیاں منائی جا رہی تھیں اور سب لوگ بے حد مسرور تھے۔ ہاشم، خرم اور شریف محل پہنچے تو ان کا شاندار طریقے سے استقبال کیا گیا۔ آتش بازی چھوڑی گئی اور ان پر سے سونے چاندی کے سکے نچھاور کیے گئے۔ اندر حال میں پہنچے تو ماہپارہ اپنی ماں کے گلے میں باہیں ڈالے بیٹھی تھی۔
हाशिम, खुर्रम और शरीफ को देखकर वो तेज़ी से अपनी जगह से उठी और तीनों को साथ लेकर मलका के पास आई और उससे उनका तारुफ करवाया। शरीफ को देखकर तो वो बहुत खुश हुई थी। उसने उसे गले से लगाकर प्यार किया और अपनी सोने की कुर्सी पर अपने साथ ही बिठा लिया। थोड़ी देर बाद खाना शुरू हो गया। बादशाह ने उस दावत पर अपने वज़ीरों और अमरों को भी मदऊ किया था। मेहमानों के लिए 1000 किस्म के खाने तैयार किए गए थे और पीने के लिए तरह तरह के मशरूबात भी थे। खाना खाने के बाद वो सब लोग बादशाह के साथ दरबार में आए। बादशाह के बैठने के बाद सब लोग भी अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ गए। बादशाह ने कहा, शरीफ ने हमारी बिछड़ी हुई शहज़ादी को हमसे मिलाने के सिलसिले में एक अहम किरदार अदा किया है। हम इससे बहुत खुश हैं। उसके इस कारनामे के सिले में इसे 5 लाख अशरफियाँ इनाम में देने का ऐलान करते हैं। खुर्रम ने मुस्कुराकर शरीफ के चेहरे की तरफ देखा। बादशाह का इनाम सुनकर उसके चेहरे पर कोई ख़ास खुशी नज़र नहीं आई थी। इस चीज़ को बादशाह ने भी महसूस कर लिया था। वो हैरत से बोला, भाई शरीफ, क्या तुम्हें हमारे इनाम से खुशी नहीं हुई है? अगर ये इनाम थोड़ा है तो हम इसे और बढ़ा देंगे। जहाँपनाह, आपका इनाम तो बहुत है और इसी बहुत सारे इनाम ने मुझे फ़िक्रमंद कर दिया है कि इसे अपने साथ लेकर घर कैसे जाऊँगा। मैं तो आपके पड़ोसी मुल्क में रहता हूँ। इतनी सारी अशरफियाँ ना तो मैं उठा सकता हूँ और ना मेरा चिंकी। आप इनाम की अशरफियाँ कम करके 500 अशरफियाँ कर दें तो नवाजिश होगी। उसकी मासूमियत पर सब लोग ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। बादशाह हंसते हुए बोला, तुम इसकी फ़िक्र मत करो, हम इसका भी बंदोबस्त कर देंगे। फिर बादशाह ने हाशिम से कहा, हाशिम, तुम एक बहुत ही नेक इंसान हो। हम तुम्हारी शराफत से बहुत मुतासिर हुए हैं। तुमने हमारी बेटी को 1 लाख अशरफियों के इब्ज़ महज इसलिए ख़रीदा था कि इसको अपनी बहू बना सको। हम तुम्हारी इस ख्वाहिश को ज़रूर पूरा करेंगे। शहज़ादी और खुर्रम की शादी बहुत जल्द हो जाएगी। बादशाह के इस फैसले से खुर्रम की खुशी दीदनी थी। महपारा भी वहीं बैठी थी। उसने शर्मा कर सर झुका लिया और मुस्कुराने लगी। उसकी खुशी देखकर मलका निहाल हुई जा रही थी। उसने शहज़ादी महपारा को मोहब्बत से गले से लगा लिया। थोड़ी देर बाद सब लोग वहाँ से रुखसत हो गए। शरीफ वहाँ पर 4-5 दिन और रहा। इस अरसे में महपारा और खुर्रम की शादी भी हो गई थी। शरीफ को अपने घर की याद सताने लगी, इसलिए वो अपने घर जाने की ज़िद करने लगा। आखिर एक रोज़ खुर्रम ने उसे साथ लिया और उसके मुल्क की तरफ रवाना हो गया। चिंकी भी उनके साथ साथ आ रहा था। बादशाह की तरफ से मिलने वाली 5 लाख अशरफियों का ख़जाना भी 50 सिपाहियों की निगरानी में उनके साथ जा रहा था। जब शरीफ अपने घर पहुंचा तो उसके माँ बाप उसे देखकर बहुत खुश हुए। अजीज़ भी अपने भाई को हैरत और खुशी भरी नज़रों से देख रहा था। वो लोग खुर्रम और इतने सारे सिपाहियों को देखकर सख्त हैरान हो रहे थे, मगर जब शरीफ ने उनके सामने पूरी कहानी सुनाई तो उनकी हैरानी दूर हो गई। 5 लाख अशरफियाँ देखकर सबकी हैरत से आंखें फटी की फटी रह गईं। शरीफ का बाप तंदुरुस्त हो गया था। उसने जल्दी जल्दी सिपाहियों और खुर्रम को ठहराने का इंतज़ाम किया और उसकी माँ उनके लिए खाने का बंदोबस्त करने लगी। अजीज़ चिंकी को दोबारा अपने घर में देखकर बहुत खुश था। इसी खुशी में वो उसे टहलाने के लिए बाहर मैदान में चला गया। खुर्रम ने शरीफ से कहा, तुम्हारी अम्मी खाने का इंतज़ाम कर रही हैं, क्यों ना हम जाकर मंगू डाकू के ठिकाने पर हल्ला बोल दें। शरीफ को भी उसकी तजवीज़ पसंद आई। उन्होंने सिपाहियों को साथ लिया और फिर वो लोग मंगू डाकू के ठिकाने की तरफ चल दिए। वहां पहुंचकर खुर्रम की हिदायत पर सिपाही अपनी तलवारें निकाल कर बाग के बड़े बड़े दरख्तों के पीछे छुप गए। मंगू डाकू को अपने मकान में ही था। उसने अपने आप को खुश्क लाल मिर्चों का ताजर मशहूर कर रखा था, जिसकी वजह से लोग एक ईमानदार ताजर समझकर उसकी इज्जत करते थे, मगर रातों को वो डाके डालता था। शरीफ की दस्तक पर उसने ही दरवाज़ा खोला था। शरीफ को देखकर वो लम्हा भर को हैरान रह गया, मगर फिर निहायत गुस्से से बोला, अबे ओ मुर्गी के अंडे, तुझे तो मैंने नूरे और महपारा के साथ ही फ़रोख्त कर दिया था। तू यहाँ कहाँ से आ गया? यही मंगू डाकू है, शरीफ ने खुर्रम से कहा।
खुर्रम ने झपट कर तलवार निकाल ली और बोला, मंगू डाकू, अगर खैरियत चाहता है तो अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दे, वरना मैं तुझे यहीं ख़त्म कर दूंगा। आपको गलतफहमी हुई है। मेरा नाम तो रामलाल है और मैं खुश्क मिर्चों का व्यापारी हूँ। मंगू डाकू ने मक्कारी से मुस्कुरा कर कहा। मंगू डाकू, तू मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकता। जिस लड़की की तू बात कर रहा था वो अब मेरी बीवी है। तूने इसको बहुत तकलीफ़ें दी थीं। अब मैं तुझसे बदला लेने आ गया हूँ, खुर्रम ने कहा और सिपाहियों को दरख्तों के पीछे से निकलने का इशारा कर दिया। तमाम सिपाही तलवारें सोंध कर उसके घर में घुस गए और उसके साथियों से मुकाबला करने लगे। कुछ डाकू मर गए, बाकियों ने हथियार फेंक कर अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दिया। सिपाहियों ने उन सब के हाथ पांव बांधे और फिर उन्हें एक कमरे में बंद करके कुंडी लगा दी। खुर्रम ने सिपाहियों से कहा कि वो सुबह तक वहीं ठहर कर बारी बारी उन डाकुओं की निगरानी करें। खुर्रम ने वो रात शरीफ के घर बसर की और अगले रोज़ वो सिपाहियों के साथ अपने मुल्क को रवाना हो गया। गिरफ्तार डाकुओं को उन्होंने रस्सियों से बांधकर अपने साथ आई हुई बग्गियों में डाल दिया था। खुर्रम और सिपाहियों को रुखसत करके शरीफ अपने घर में गया। शहर सोना चांदी से वो एक थैला भी अपने साथ लाया था। इस थैले को उठाकर वो अपनी चिंकी पर सवार होकर एक तरफ को चल दिया। जानवरों की मंडी के करीब वाली सराय के करीब उसने चिंकी को रुकने का इशारा किया और फिर उस पर से उतरकर सराय के दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुल गया। दरवाजे में सराय का मुलाजिम खालिद खड़ा था। उसे देखकर शरीफ ने कहा, लो भाई, अपनी अंजीरें संभालो। खालिद ने अंजीरों का थैला ले लिया और बोला, तुम तो बहुत ही ईमानदार लड़के मालूम देते हो। मैं तो ये समझ रहा था कि मेरी अशरफी लेकर तुम चंपत हो जाओगे। अपनी अशरफी भी संभालो। शरीफ ने एक अशरफी उसे देते हुए कहा, ये अंजीरें तो मैंने खुर्रम भाई के बाग से तोड़ी थीं, फिर इनका मुआवजा कैसा? खालिद उसकी ईमानदारी से बहुत खुश था। शरीफ वहाँ से ज़्यादा देर नहीं रुका और वापस अपने घर की तरफ चल दिया। अब उन लोगों के दिन फिर गए थे। शरीफ के बाप ने रहने के लिए एक अजीमुशान घर तामीर करवा लिया था और कपड़े की तजारत करने लगा था। शरीफ और अजीज़ उस काम में उसका हाथ बटाते थे। शरीफ के पास अब भी चिंकी मौजूद है। अगर देखा जाए तो इसी घोड़े की वजह से उनकी किस्मत बदली थी। शरीफ का दिल जब कभी महपारा और खुर्रम से मिलने के लिए चाहता तो वो अपने तेज़ रफ्तार चिंकी पर सवार होकर उनसे मिल आता है। उसने बाद में बोलने वाले परिंदे को भी आज़ाद कर दिया था, जो वापस परिस्तान चला गया। अभी कुछ दिन ही हुए हैं बादशाह ने खुर्रम को अपना तख्तो ताज सौंप दिया है और अब खुर्रम बड़ी शान और शौकत से अपने मुल्क पर हुकूमत कर रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर स्टोरी पसंद आई हो तो स्टोरी को लाइक और शेयर करना मत भूलें और मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह।